مقدر ہے، مسلم جو بنے بس دل ذلت کی مقدر ہے، امت پر خاموش نہ بیٹھیں گے، تو آئیے امت پر خاموش نہ بیٹھیں گے، ترانے کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، اس سے پہلے کہ فیس بک اس کو ڈیلیٹ کر دیں۔ اسٹرائک آئی ہے اس پر،
زیادہ زیادہ شیئر کر دیں یہ ترانہ, اب جو ہوگا دیکھی جائے گی فیس بک سے نا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.